अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं उमर फारूक हूँ और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल उमर स्पीक्स देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, आज जो गिलगित बल्तिस्तान में हुआ वो सो हुआ, लेकिन असल कहानी तो जनाब वाला अब खुली है। जो असल एक पेंडोरा बॉक्स था जिसका कौम को बड़ा इंतज़ार था, बड़ी बेसब्री से बड़ी तशवीश थी कि जनाब चल क्या रहा है, वो सारी की सारी कहानी अब कहीं आकर खुली है। और एक बहुत बड़ा खड़ाक हुआ है दुबई के अंदर और ख़ास तौर पर पंजाब के अंदर भी, और एक बड़ी पार्टी के अंदर भी हैरानी है, परेशानी है। चोर पड़ गए जनाब आधी रात को, जो सोचा भी नहीं था वो हो गया। मसला यह है कि सिफारिश एक बड़े घर से है और अक्सर ऐसा होता है कि अगर आप वो कोई सिफारिश करे कि जनाब इस बंदे की नौकरी लगवानी है और उसकी सिफारिश किसी बड़े अफसर की जानिब से हो और आप ना कर सकते हो, और सिफारिश भी ऐसी हो कि आप उसको पूरा भी ना कर सकते हो, तो फिर चोर तो पड़ते हैं। परेशानी तो उस वक्त होती है और उस वक्त फिर रातों की नींदें भी जाती हैं। मामला इस वक्त कुछ ऐसे ही हुए हैं। सबसे पहले जनाब, जो दुबई के अंदर मामलात थे, तकरीबन 2 हफ्ते हो गए, कुछ नहीं बना, ये खबर दूंगा। फिर उसके बाद चोर कैसे पड़े, हैरानी परेशानी कहाँ है, और सिफारिश कहाँ से आई, और उस सिफारिश को पूरा क्यों नहीं कर सकते, सिफारिश के अंदर फैसिलिटेशन किसके लिए हो रही है, ये अहम तरीन बात है। सबसे पहले, अब जराये के मुताबिक नून लीग और पीपल्स पार्टी में मुआहदा अभी तक तय नहीं पा सका, जिसकी वजह से इलेक्शन लेट किया जा सकता है, यह खबर। और अगर सीएम पीपल्स पार्टी से होगा, अगर चीफ मिनिस्टर पीपल्स पार्टी से होगा, तो गवर्नर की कुर्बानी देना पड़ेगी। पीपल्स पार्टी के पास 4, नून लीग के पास 3 मेंबरान है, जबकि पीटीआई के पास 22 हैं। ये बात हो रही है गिलगित बल्तिस्तान की। इस सूरत हाल के अंदर चीजें इस वक्त बहुत ज्यादा तशवीशनाक हैं। कल का सूरज चढ़ेगा तो चीजें मजीद क्लियर होंगी कि पीपल्स पार्टी का वजीर आजम आता है, या पाकिस्तान तरीके साफ मैदान मारती है, या फिर नून लीग अपना कोई गुर जगाएगी सारे मामले में। और दुबई के अंदर इस सारे मामले के अंदर जो हुआ, उस पर शाजिया मरी ने एक अहम तरीन बात की। वो कहते हैं दुबई में पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून मुलाकातों में कोई हतमी फैसला अभी तक नहीं हुआ, लेकिन वो हैरानी परेशानी, रात को चोर पड़ गए। बात क्या है, वो बात यह है कि इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी किसने बनाई, कैसे बनी, चीजें बहुत क्लियर हैं, अया है, बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर है। अब नून लीग की जानिब से और आईपीपी के दरमियान जो मुलाकातें थीं, जो यहाँ से ओन चौधरी गए दुबई में, वहाँ जो नवाज शरीफ से मुलाकातें हुई, तो इस सूरत हाल के अंदर कुछ खबरें ऐसी हैं कि जो आईपीपी है, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी, वो समझते हैं कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोट है, NTPMLN, वो हम लेंगे। इस सूरत हाल में पीपल्स पार्टी समझती है, वो कोशिश में है कि ये वोट हमारे पास आए। अगर ये चीज नहीं होती तो दोनों पार्टीज चाहती हैं कि ये आईपीपी के साथ कोई सीट एडजस्टमेंट हो जाए, और इस सूरत हाल में हमें कुछ ना कुछ मिल जाएगा। अब आईपीपी ने, यानी कि इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी, जहांगीर तरीन जिन्होंने पार्टी बनाई, जिसके सदर अब्दुल अलीम खान है, उस पार्टी ने किया क्या है, नून लीग से एक बड़ा मुतालबा किया है। 36 सीटें मांगी हैं। सिद्दीक जान ने आज अपने प्रोग्राम के अंदर ये चीज डिस्क्लोज की, बड़ी हैरानकुन बात है। और वो कहते हैं मेरी ना बातचीत हुई ये नून लीग के कुछ आम तरीन रहनुमाओं से, उन्होंने ये डिस्क्लोज किया कि 36 सीटें मांगी हैं, यानी कि ज़हादी कोड़ के लिए 36 जफ्फे। अंदाजा करें कि अभी बच्चा है तकरीबन चंद महीनों का, और वो एक 60 साल के बाबे से बड़ा मुतालबा कर रहा है। नून लीग एक बड़ी जमात है, कई बरस गुजर चुके हैं, 36 सीटें मांगी हैं। फिर नून लीग के लोग कहते हैं कि हम इस मामले पर परेशान नहीं है, हम हैरान हैं कि इनको कॉन्फिडेंस चेक कीजिए, कितने पुरएतमाद हैं, अंदाजा कीजिए। उन्होंने कहा कि इस पार्टी की कोई रजिस्ट्रेशन नहीं है, चोरी का नाम है। जिस पार्टी का नाम चोरी किया है, उन्होंने इस पर मुकदमा आयद कर रखा है। कोई अपना मंशूर नहीं है। मंशूर भी जो इन्होंने जाहिर किया, वो भी एक जो वर्ड्स हैं, जो मंशूर है, वो भी किसी पार्टी को चोरी किया हुआ है। उस सूरत हाल में कोई मेल मुलाकात नहीं है, और लोग गायब हैं, नंबर नहीं उठा रहे, कॉल बंद हैं, कॉल नहीं उठाते। कोई चैनल के लोग प्रोग्राम करने के लिए उनको बुलाना चाहते हैं कि जनाब आपने क्या करना है, क्या लायामल है, इलेक्शन में क्या मंशूर लेकर उतरेंगे, आवाम को क्या आप नैरेटिव बेचेंगे, क्या बयानिया होगा। कॉल करते हैं, कोई जवाब नहीं देता, मीडिया पर कोई नहीं आता। चंद गिने चुने लोग हैं, फिरदौस आशिक अवान हैं और फयाज चौहान, और चंद कहीं दूर जाकर देख रहे तो मुराद रास भी आपको मिल जाएंगे। ये वो लोग हैं जो आते हैं, नंबर बंद है, कॉल नहीं उठा रहे, ना कोई राब्ता हो रहा है, ना कोई किसी किस्म की बात है, ना कोई जलसा किया, ना कोई
ریلی نکالی نہ کوئی کارنر میٹنگ کی، پھر لانچنگ کے علاوہ کچھ ہے ہی نہیں. بس اس دن لانچنگ ہوئی، جہانگیر خان ترین آئے، پریس کانفرنس کی، اور وہ لوگ جو کہ پاکستان تحریک انصاف کا حصہ تھے، فواد چودھری اور ایمان اسماعیل اور دیگر لوگ، وہ جو بیٹھے تھے اس لانچنگ میں، تو ان کے اپنے چہرے اڑے ہوئے تھے، رنگ اڑے ہوئے تھے. کوئی سر جھکا کے بیٹھا ہوا ہے، کوئی زمین پر سوئی تلاش کر رہا ہے، کوئی سر ماتھا پکڑ کے بیٹھا ہوا ہے، کوئی بالکل پریشان ہے. اس صورتحال میں چیزیں سمجھ نہیں آ رہی. دوسری بات، ابھی تک جب کی پارٹی لانچ ہوئی ہے صرف شور ہی شور ہے. پھر نعمان لنگڑیال اور ایک اور صاحب تھے، وہ بھی خود حصہ تھے شہباز شریف کی کابینہ کے. اندازہ کریں، یہ لوگ کہتے تھے کہ ہم ایسا کریں گے کہ یہ جو معاملات چل رہے ہیں، ہم حکومت پاکستان کے خلاف، یہ جو مسلم لیگ نون کی حکومت ہے، ان کے خلاف، پی ڈی ایم کے خلاف نکلیں گے میدان کے اندر. مہنگائی ہے، غریب کو 2 وقت کی روٹی نہیں مل رہی، تو ہم ان کے خلاف بات کریں گے. لا عمل ان کا یہ تھا. پارٹی کے اندر نے یہ بات کی تھی، اور پھر کانفرنس کے اندر یہ کہا تھا کہ عوام کو سنایا کہ ہم تمہیں ان کے خلاف نکلیں گے، جیسے عمران خان ان کے خلاف نکلا. ہوا کیا؟ ان کے فردوس عاشق عوان کو دیکھ لے، ان کے بڑے بڑے رہنماؤں کو دیکھ لے، وہ ٹی وی پر آئے چند لوگ، چند گنے چنے تقریباً 3 سے 4، انہوں نے آ کر پاکستان تحریک انصاف عمران خان کے خلاف باتیں کرنا شروع کر دیں. حکومت کو پوچھا ہی نہیں. جو فیصلے ہو رہے ہیں، جو مہنگائی ہو رہی ہے، ایک لفظ بھی موجودہ حکومت پہ نہیں کہا. پارٹی کے اندر وہ لوگ جو کہ بڑی تعداد میں شامل ہوئے، انہوں نے سوال کیا کہ جناب آپ نے ہم سے کہا تھا کہ ہم رگڑا لگائیں گے پی ڈی ایم کو، ہم ان کے خلاف میدان میں اتریں گے. آپ نے تو پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ڈنڈے اٹھا لیے. عوام پہلے ان کے حق میں ہے، پہلے ان کا توتی بولتا ہے، پہلے شہرت ہے، ان کی فیم ہے. 70% سے زیادہ لوگ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی حمایت میں. آپ ایک چل کیا رہا ہے؟ تو نون لیگ لوگ کہتے ہیں کہ ان کا کوئی ایک ڈائریکشن ہی نہیں ہے، کہ ان کے لوگ کیمرے پر آ کر بات نہیں کرنا چاہتے. انہوں نے شور مچایا کہ فواد چودھری ہمارے ساتھ ہیں، اور ایمان اسماعیل ہیں، دیگر لوگ بڑے بڑے، لیکن آج تو وہ چہرہ بھی نہیں دکھاتے، وہ اپنے حلقوں میں نہیں جاتے. تو کس طرح چیزیں چلیں گی؟ کس چیز کا 36 سیٹیں؟ لیکن پھر انہوں نے کہا کہ پریشانی ہے کہ اب سفارش کسی بڑی جگہ سے آئی ہے، اور معاملات ایسے ہیں کہ وہاں ایزیلی نہ بھی نہیں کیا جا سکتا. اب جیسے ایک نالائق بچہ ہوتا ہے نا، تو ماسٹر جی کو اس کے ایک بڑے افسر کا بچہ ہوتا ہے، تو اگر وہ ماسٹر جی کو آ کر کہتے ہیں کہ یار یہ بچہ ہے ہمارا، نالائق ہے، اس کو چلانا ہے آپ نے پڑھائی میں، کس طرح، وہ چیلنج ماسٹر جی کے لیے بن جاتا ہے. فیل ہوگا تو شامت آئے گی ماسٹر جی کی، نہیں چلے گا، نہیں پڑھے گا تو شامت آئے گی ماسٹر جی کی. بچے کا کچھ نہیں جانا، وہ افسر جی کا بیٹا ہے، بڑی سفارش ہے. معاملات کچھ ایسے ہیں. ماسٹر جی نون لیگ ہے، اور وہ بچہ ہے آئی پی پی، پڑھایا نہ ہے نون لیگ نے، اور مطالبے بڑے بڑے ہیں. اس وقت مسئلے یہ ہیں، اور رد عمل یہ نون لیگ کا کہ ابھی ہم نے سوچا نہیں ہے کرنا کیا، لیکن وہ کہتا ہے ابھی تو ہم اس شوق سے باہر نہیں آ رہے کہ 36 سیٹیں ان لوگوں نے ہم سے پنجاب کے اندر مانگ لی ہیں. اندازہ کریں اب یہ کیسے چلے گا. پھر دبئی کے اندر شازیہ مری کیا کہتی ہیں؟ وہ کہتی ہیں کہ جناب والا کہ یہ جو رپورٹس ہیں کہ دبئی میں دونوں اتحادی جماعتوں کی جو رہنما ہیں، ان کے درمیان جو ہونے والی ملاقاتیں ہیں، وہ بہت سے مسائل بشمول نگران حکومت کے لیے نام، اگلے انتخابات میں دونوں جماعتوں کے کامیاب ہونے کے بعد اقتدار میں آنے کے فارمولے پہ اتفاق کیا گیا. وہ کہتے ہیں ابھی ایسا کوئی فیصلہ نہیں ہوا. وہ کہتے ہیں کوئی نگران حکومت کی بات نہیں ہوئی، کوئی ایم این ایم پی کی بات نہیں ہوئی، کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بات نہیں ہوئی، کوئی نگران حکومت کی بات نہیں ہوئی، کوئی اتحاد کی بات نہیں ہوئی. کسی طرز کی اس طرح کی کوئی چیز سامنے نہیں آئی ہے. اور جو میں نے آپ کو پہلے بات بتائی کہ دونوں جماعتوں کے اعلیٰ قیادت بشمول پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد میاں محمد نواز شریف اور آصف علی زرداری کی بہت سے چیزوں پر بہت بات ہوئی، بہت سی ملاقاتیں ہوئیں. اور اس ساری صورتحال کے اندر ان کے بڑے بڑے رہنما بھی اس ملاقات میں تھے. بلال بھٹو تھے، مریم نواز تھیں، وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ تھے، وزیر اعظم شہباز شریف تھے، اور وہاں سے آصف علی زرداری تھے. لیکن چیزیں ابھی تک کوئی سامنے نہیں آئیں. ملاقاتوں کے دوران معاہدوں اور اس کے نتیجے میں ہونے والی اختلافات کی تمام خبریں محض قیاس آرائیاں ہیں. لیکن ایک بات ہے کہ الیکشن کے نام پر ڈیوائیڈ ہے دونوں. یہ بھی اس بات پر کہ نون لیگ چاہتی ہے کہ وقت پر انتخابات نہ ہوں، پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ وقت پر انتخابات ہوں. یہ چیزیں کس طرف جائیں گی، کیسے انفولڈ ہوں گی، کیا چیزیں مزید ڈسکلوز ہوں گی، اس پر مزید آگے چل کر بات کریں گے. اور بہت سارا خیال رکھے گا، ہمیں دعا میں یاد رکھے گا. اللہ نگہبان.